बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क के बालाई इलाके, जिनको शिमाली इलाका जात भी कहा जाता है, वहाँ पर शदीद सर्दी की लहर है। बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है, हंगामी सूरत हाल है। इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है कि सड़कें बंद करनी पड़ रही हैं और बड़ा मुश्किल हो गया है कि हालात को कंट्रोल किया जा सके। अफसोसनाक वाक़यात भी पेश आ रहे हैं, इसीलिए सयाहों के लिए भी अलर्ट जारी किया गया है कि बहुत मोहतात रहें। हर तरफ से मनाजिर ऐसे नज़र आ रहे हैं कि इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी है कि अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि किस तरह से लोग अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे यहाँ पर, और अगर रास्ते ज़्यादा अरसे के लिए बंद हो गए तो फिर क्या हालात होंगे, क्योंकि मुसलसल बर्फ़बारी हो रही है और रास्ते क्लियर करना भी बड़ा मुश्किल होता चला जा रहा है। मुल्क भर से जो ख़बरें आ रही हैं वो हम आपसे शेयर करते हैं। चित्राल में बर्फ़ानी तोदा गिरने से 9 अफराद जाँ बाक, जबकि मरी में बर्फ़बारी जारी है और सड़कें भी बंद हैं। इसी तरह से दीगर इलाकों से भी इस तरह की खबरें हैं और मनाजिर नज़र आ रहे हैं। मरी में तमाम होटल फुल हो चुके हैं और बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हो रही है। गुंजाइश से ज़्यादा गाड़ियाँ दाखिल हो चुकी हैं। अज़मा बुखारी साहिबा ने इस बारे में आगाह भी कर दिया है। और अफसोसनाक वाक़या यह है कि चित्राल में बर्फ़ानी तोदा गिरा है, जिससे 9 अफराद जाँ बाक हो गए हैं और मरी में भी सड़कें बंद हैं। बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है, इसीलिए हुकूमत ने शहरियों से गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ की अपील भी कर दी है कि आप कोशिश करें सफ़र ना ही करें। इस तरह के हालात है इस वक्त, ख़ास तौर पर चित्राल और दीगर इलाकों में। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक जाँ बाक होने वालों में 5 ख़वातीन भी शामिल हैं। मरने वालों में बादशाह, इनकी अहलिया और 8 बच्चे शामिल हैं, जिनमें 4 बच्चियाँ और 2 बच्चे भी हैं। ये जी एक ही ख़ानदान के लोग बताए जा रहे हैं कि 9 अफराद जाँ बाक हुए हैं और ये रिहायशी घर पर गिरा है बर्फ़ानी तोदा चित्राल में, जिसकी वजह से अब ये इतना अफसोसनाक वाक़या हुआ है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि मलबे में दबे 9 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं, जबकि एक ज़ख्मी बच्ची को फौरी तौर पर इब्तदाई तबी इमदाद के बाद दुरुस्त मुंतकिल किया जा रहा है। और अब इसके बाद पूरे इलाके में गम की फ़ज़ा है, इमदादी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, लोग बहुत ज़्यादा अफसरदा हैं। एबटाबाद और गलियात के हवाले से भी खबर आ रही है। नतिया गली अयूबिया में शदीद बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। गलियात में मज़ीद सियाहों का दाखिला बंद कर दिया गया है। एबटाबाद, मरी, शाहरा भी बंद की गई और इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी है। अयूबिया में 4 फुट, रंथिया गली में 3 फुट बर्फ़ पड़ चुकी है। गलियात में बिजली का तवील ब्रेकडाउन जारी है, जिसके बायस सयाहों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। मलका कौसार, मरी के हालात सुन लीजिए। मरी में बर्फ़ानी तूफ़ान का सिलसिला थमा है, लेकिन अब हल्की फुल्की बर्फ़बारी हो रही है और भी नहीं पता कितना अरसा सूरत हाल जारी रहेगी। 3 फुट बर्फ़ पड़ चुकी है। मामूलात ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुतासर हैं। मरी में फंसे सयाहों को निकालने का अमल आधा मुकम्मल कर लिया गया है, हुकाम कह रहे हैं, जबकि मुख्तलिफ शाहराहों और राबता सड़कों से बर्फ़ हटा दी गई है। ताहम ट्रैफिक की रवानी बहाल हो रही है और इसके अलावा अलर्ट है इतवार से मंगल तक के लिए। इतवार से मंगल तक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मज़ीद बारिश और बर्फ़बारी का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। इंतज़ामिया ने मज़ीद सयाहों के मरी में दाखिले पर पाबंदी बरकरार रखी हुई है, किसी भी हंगामी सूरत हाल से, ताकि बचा जा सके। और इससे पहले भी देखा गया था ट्रैफिक जाम है कि इस्लामाबाद से जो रास्ते जा रहे हैं मरी की तरफ, वो बंद कर दिए गए हैं। ट्रैफिक वहाँ भी जाम देखा गया था। अच्छा, शहरियों और सयाहों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ की हिदायत की गई है। मलका कौसार में शदीद बर्फ़बारी के बायस इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने मरी जाने वाले रास्ते सुबह से बंद कर रखे हैं। मरी एक्सप्रेस वे के दाखिली रास्ते पर गाड़ियों की तवील कतारें लगी हैं। मोटरवे पुलिस क्या कह रही है वो भी हम आपको बता देते हैं। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मरी में शदीद बर्फ़बारी जारी है, जिसके बायस एक्सप्रेस वे पर मोटरवे पुलिस की भारी नफरी तैनात है। मोटरवे पुलिस के हुकाम N75 पर जगह जगह मुसाफिरों की रहनुमाई कर रहे हैं। बर्फ़ हटाने वाली मशीनरी और आलात भी अपना काम कर रहे हैं। शहरी मौसमी हालात के पेश नज़र मरी के गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करें। बर्फ़बारी का 20 साला रिकॉर्ड टूट गया है जी। ज़िला पूंछ में बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। बलाई सियाहती मकामात, तोली पीर और दीगर इलाकों का बताया जा रहा है कि 8 फुट की तय है, इससे भी ज़्यादा बर्फ़ की तह बन चुकी है। रावलाकोट के मज़ाफ़ाती इलाकों में तूफ़ानी बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। पूंछ में भी है और बर्फ़बारी का 20 साला रिकॉर्ड टूट गया है। अब इससे अंदाज़ा लगाइए किस कदर ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है। और शदीद बर्फ़बारी के बायस ज़िले भर की तमाम बड़ी और राबता सड़कें बंद हो चुकी हैं। बिजली का निज़ाम बुरी तरह मुतासर है, बिजली बंद है और बर्फ़ानी तूफ़ान के नतीजे में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। लोग घरों में महसूर हैं, घरों से निकल नहीं सकते। बच्चों और मरीज़ों को शदीद मुश्किलात हैं और रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। अवाम को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करके महफूज मकामात पर मुंतकिल होने का कहा जा रहा है
اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا کہا گیا ہے۔ قلات میں پارہ -12 تک گر گیا ہے، اور ایک گزشتہ روز کی برف باری کے بعد شہر کے گرد و نواح میں بھی سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، اور -12 تک قلات اس کے گرد و نواح میں درجہ حرارت جا چکا ہے۔ لواری ٹنل ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی ہے۔ یہ چترال اور گرد و نواح میں اتنی زیادہ برف باری ہوئی ہے، بڑی مشہور ٹنل، اس کو بند کر دیا گیا ہے۔ سوات کے مختلف علاقوں میں گزشتہ رات سے شدید برف باری کا سلسلہ جاری، اور 3 فٹ برف مالم جبہ کلام میں 2.5 فٹ برف ریکارڈ کی گئی ہے، اور اسی طرح سے دیگر علاقوں سے بھی اسی طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ مانسہرہ کے میدانی علاقوں میں بارش اور بلائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ اچھا، اب چونکہ اتنی زیادہ برف باری ہو رہی ہے ان علاقوں میں، تو اس کا اثر میدانی علاقوں میں بھی آ رہا ہے، ایک سردی کی شدید لہر یہاں بھی محسوس کی جا رہی ہے۔ اسی طرح سے جس طرح مانسہرہ کا ہم نے ذکر کیا، دیر شہر سمیت میدانی علاقوں میں بارش، بلائی علاقوں میں برف باری دوسرے روز بھی جاری رہی، اور پھر کئی اور علاقوں سے بھی اسی طرح کی خبریں ہیں جی۔ اور شمالی وزیرستان میں طویل عرصے بعد برف باری ہوئی ہے، جس طرح اگر ہم بات کریں ان علاقہ جات کی، سابق قبائلی علاقے، تو وہاں پر تیرہ میں آپریشن جاری ہے، اور وہاں پر بھی بہت برے حالات ہیں، لوگ بہت پریشان ہیں، یعنی ظاہر ہے گھر چھوڑ کر نکل رہے ہیں آپریشن کی وجہ سے، اور وہاں پر برف باری کی وجہ سے اور زیادہ مشکلات ہو چکی ہیں۔ شمالی وزیرستان میں طویل عرصے بعد برف باری ہوئی ہے، سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ میران شاہ اور میر علی میں 12 سال بعد پہلی مرتبہ برف باری سے پہاڑی علاقوں نے سفید چادر اوڑھی ہے جی، اور اتنی شدید برف باری ہے۔ دیگر ملک کے مختلف حصوں سے جو خبریں ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کر دیں کہ مری میں بھی برف باری کا سلسلہ جاری ہے، کئی راستے بند، شہریوں کو حکومت کی طرف سے شہریوں سے سفر سے گریز کی اپیل کی جا رہی ہے۔ اتوار سے منگل تک ملک کے مختلف حصوں میں مزید بارش اور برف باری کا امکان ہے، اس لیے احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ 25 جنوری کو ملک کے مغربی علاقوں میں مغربی ہواؤں کا سلسلہ داخل ہونے کا امکان ہے۔ ابھی آپ سوچئے کہ آج 24 جنوری ہے، اور 25 جنوری کو جب یہ سلسلہ داخل ہوگا تو پھر سوچئے کہ مزید سردی کتنی زیادہ بڑھ جائے گی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 26 جنوری کو یا مغربی ہواؤں کا سلسلہ مزید علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، جس کے باعث موسم سرد اور مرطوب ہو جائے گا۔ 25 اور 26 جنوری کو یعنی یہ پیش گوئی ہے کہ بلوچستان اور سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ 26 سے 27 جنوری کے دوران گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ اسی طرح مری، گلیات، اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برف باری کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا، اور سوچ سمجھ کر کہا جا رہا ہے مسافروں سے کہ وہ نکلیں۔ شہریوں کو کہا جا رہا ہے کہ ان علاقوں کا سفر ذرا سوچ سمجھ کر کریں، احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ بلائی علاقوں میں شدید برف باری سے نظام زندگی مفلوج، رابطہ سڑکیں بند، بجلی فون کا نظام متاثر ہو رہا ہے۔ پھر خیبر پختونخوا میں اتوار کی رات سے شدید بارش اور مزید برف باری کی پیشگوئی ہے، الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ 25 سے 27 جنوری تک مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ متوقع ہے کہ داخل ہوگا، تو آپ سوچئے کتنی برف باری اور ہو سکتی ہے۔ ملک کے بلائی علاقوں میں شدید برف باری سے رابطہ سڑکیں بند، پاک فوج کا ریلیف آپریشن، مسافروں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے۔ پھر جی نتھیا گلی میں شدید برف باری کے مناظر ہیں، ہم نے آپ کو دکھائے ہیں۔ 1122 کے اہلکار ہیں، کے پی کے سرکاری اہلکار ہیں، وہ آپریشن میں مصروف ہیں۔ وادی تیرہ میں بہت زیادہ برف باری ہے، پھنسے ہوئے افراد کو ریسکیو کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اور پھر مختلف علاقوں سے خبریں آ رہی ہیں۔ 23 جنوری 2026 ضلع کرم برف باری، شدید برف باری کے دوران ضلع کرم میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں۔ پھر یخ بستہ ہوائیں چل رہی ہیں، کئی فٹ برف پڑ رہی ہے مختلف علاقوں میں، اور ایسے میں آپ دیکھیے کہ اس طرح کے مناظر بھی ہیں کہ فوج اپنی پیشہ ورانہ خدمات میں مصروف نظر آ رہی ہے۔ اچھا، ریسکیو ٹیمیں بھی ہیں جی، وادی تیرہ میں برف باری میں پھنسے افراد کو بچانے کے لیے وہ بھی متحرک ہیں، اور خاص طور پر کیونکہ یہ لوگ اپنا گھر بار چھوڑ چکے ہیں، ان کے لیے بہت زیادہ اس وقت مسائل ہیں۔ برف باری کے دوران احتیاطی تدابیر اپنائیں اور سفر کو محفوظ بنائیں، نیشنل ہائی وے اتھارٹی کہہ رہی ہے، اور انہوں نے بھی ویڈیو بھی جاری کی ہے جس میں نظر آ رہا ہے کہ کتنی زیادہ برف باری ہے۔ تو جب بھی آپ سفر کریں کہ ان اتھارٹی ذرا پوچھ لیں علاقوں کے بارے میں بھی، اور سارے علاقے کا دیکھ کر کہ کن علاقوں میں آپ جا سکتے ہیں، کوشش کریں کہ جائیں ہی نہ، بہت ضروری ہو تو تب بھی نکلنے سے پہلے تمام انفارمیشن آپ اکٹھی کر لیں، کیونکہ راستے بند ہیں، اتنی زیادہ برف باری ہے، خدا نخواستہ یہ نہ ہو کہ آپ اپنے خاندان سمیت کسی مشکل میں پھنس جائیں۔ اور پہلے بھی اس طرح دیکھا گیا ہے کہ اسی وجہ سے کئی حادثات ہو جاتے ہیں کہ لوگ رکتے نہیں ہیں، باز نہیں آتے۔ مری میں برف کے طوفان کے بعد صورتحال خراب ہے، اور ٹریفک جام کئی جگہوں پر پتہ چل رہا ہے۔ اسی طرح
مختلف علاقوں سے یہ خبریں آ رہی ہیں، وقفے وقت سے برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ آنے والے دنوں میں نے جس طرح عرض کیا کہ مزید الرٹ کا کہا جا رہا ہے، تو اس لیے احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، انہی سے آپ نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ کس قدر زیادہ برف باری ہو رہی ہے اور کس طرح کے حالات ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔